مدینے چلے حضرت شیخ معروف قرقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مزار پاک کا بیرونی خوبصورت منظر۔ مرقد پاک حضرت معروف قرقی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ امام معروف قرقی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ کی مسجد کا خوبصورت و نورانی منظر ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، بحر معروف و سری معروف، دیو خود سری، جند حق بگن جنید با صفا کے واسطے۔ یہ حضرت جنید بغدادی کے پیر و مرشد، حضرت سری سختی کے پیر و مرشد ہے حضرت بار حضرت معروف قرقی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین۔